الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفق في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا، فكشفنا عنك غطاءك، فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته، ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الحجرات کی ایک آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوا کہ انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم، مومن سب کے سب آپس میں بھائی ہیں، لہذا اگر کبھی تعلقات میں بگاڑ آ جائے اپنے دو بھائیوں کے درمیان صلح کرواؤ. واتقوا اللہ لعلکم ترحمون، اللہ سے ڈرتے رہو کہ تم پر رحم کیا جائے. حضرات، اس آیت میں اہل ایمان کے درمیان جو رشتہ داری پائی جاتی ہے، اس رشتہ داری کو اخوت اور بھائی چارگی سے تعبیر کیا گیا ہے کہ ہر مومن دوسرے مومن کا بھائی ہے، اور ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. ایک مومن کا دوسرے مومن سے جو تعلق ہوتا ہے، ایک مومن کا دوسرے مومن سے جو رشتہ ہوتا ہے، اس کو کتاب و سنت میں اس کو سمجھانے کے لیے کئی مثالیں دی گئیں. کہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مومن کا رشتہ جو دوسرے مومن کے ساتھ ہوتا ہے، اسے ایک عمارت سے تشبیہ دی. کہا کہ جس طرح ایک بلڈنگ اور عمارت کی ہر اینٹ دوسری اینٹ سے لگی اور چمٹی ہوئی رہتی ہے، ویسے ہی ایک مومن دوسرے مومن سے لگا ہوا، جڑا ہوا، ملا ہوا ہوتا ہے. آپ نے فرمایا المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، کہ ایک مومن کی مثال دوسرے مومن کے ساتھ، ایک مومن کا رشتہ دوسرے مومن کے ساتھ، ایک مومن کا تعلق دوسرے مومن کے ساتھ عمارت کی اینٹوں جیسا ہوتا ہے کہ عمارت کی ہر اینٹ جیسے دوسرے اینٹ سے جڑی، لگی اور جمی رہتی ہے. اہل ایمان کے درمیان بھی ایسے ہی الفت، محبت، تعلقات میں گہرائی اور گرائی ہوتی ہے. کہیں مومنوں کے اس تعلق کو ایک جسم سے تشبیہ دی گئی کہ جیسے جسم کے کئی اعضاء ہوتے ہیں، یہ سارے اہل ایمان گویا ایک جسم کے کئی اعضاء ہیں. پیارے نبی نے فرمایا مثل المؤمنین فی توادہم وتراحمہم وتعاطفہم کمثل الجسد
إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. اہل ایمان کی مثال آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے میں، آپس میں ایک دوسرے کو چاہنے میں، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کرنے میں، آپس میں ایک دوسرے کی غمخواری کرنے میں کمثل الجسد، ایک جسم کی مانند ہے کہ اذا اشتکى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. جسم کے ایک عضو کو جب تکلیف پہنچتی ہے، جسم کے ایک حصے میں اگر درد ہوتا ہے، اس تکلیف کو سارا بدن محسوس کرتا ہے، رات نیند نہیں آتی ہے اور سارا بدن جاگ کر رات گزارتا ہے. کہا اہل ایمان کا رشتہ ایسے ہی جسم واحد کی مانند ہے. حضرات، ایک حدیث میں اس رشتے کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور مثال کے ذریعے سمجھایا. ایک تو عمارت کی مثال، دوسری ایک جسم کی مثال، تیسری حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایمان کا آپس میں جو رشتہ ہوتا ہے اس کو آئینے سے تشبیہ دیتے ہوئے آپ نے فرمایا، المؤمن مرآۃ المؤمن، المؤمن مرآۃ اخی. آپ نے فرمایا کہ مؤمن مؤمن کا آئینہ ہوتا ہے. ابو داؤد کی حدیث ہے، حدیث کی دوسری کتابوں میں بھی یہ حدیث موجود ہے، امام بخاری نے الادب المفرد میں بھی اس حدیث کو روایت کیا ہے اور صحیح حدیث ہے، المؤمن مرآۃ المؤمن، المؤمن مرآۃ اخی. اور آج کے میرے خطبے کا موضوع یہی حدیث ہے جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کو مومن کے لیے آئینے کی مانند قرار دیا ہے. اس حدیث کے اندر اتنے گہرے معنی ہیں، اس حدیث کے اندر اتنے گہرے مفاہیم ہیں کہ اس حدیث کا شمار جوامع الکلم میں ہوتا ہے. جوامع الکلم یہ پیارے نبی کی خصوصیت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ صلاحیت بخشی تھی، آپ جب بولتے تھے، آپ جب گفتگو کرتے تھے، کہنے کے لیے، سننے کے لیے، لکھنے کے لیے، پڑھنے کے لیے آپ کی حدیثیں مختصر ہوتی ہیں، مگر ان مختصر احادیث میں معنی اور مفاہیم کے سمندر پوشیدہ ہوتے ہیں. یوں سمجھیے کہ یہ حدیث بھی بالکل ایک ایسی حدیث ہے، المؤمن مرآۃ المؤمن، کہ مومن مومن کا آئینہ ہے. یہ حدیث یہ بتاتی ہے کہ ہمارے تعلقات آپس میں کیسے ہونے چاہیے، ہم میں سے ہر شخص کا دوسرے کے سلوک، دوسرے کے ساتھ سلوک کیسا ہونا چاہیے، دوسروں کے ساتھ ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا سلیقہ کیسا ہونا چاہیے، تواصی بالحق کا فریضہ کیسے ادا کرنا چاہیے. بہت سارے گہرے معنی یہ حدیث اپنے اندر رکھتی ہے. آج کے خطبے میں میں اسی کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. حضرات، پیارے نبی نے جو فرمایا، المؤمن مرآۃ المؤمن، مومن مومن کا آئینہ ہے، مسلمان مسلمان کا آئینہ ہے. اس سے پہلی بات تو یہ سمجھ میں آتی ہے، آئینے کی صفت ہے، آئینہ صاف ہوتا ہے، آئینہ شفاف ہوتا ہے. مومن کو جب مومن کا آئینہ قرار دیا جا رہا ہے تو مطلب یہ ہوا کہ ہر مومن کو چاہیے کہ وہ پاک دل ہو، پاک باز ہو، صاف دل ہو، اپنے دل میں کینہ کپٹ نہ پالے، اپنے دل میں حسد نہ پالے، اپنے دل میں بغض و عداوت جیسے جذبات نہ رکھے، اپنے دل میں نفرت جیسے جذبات نہ رکھے. مومن مومن کے لیے آئینہ ہے، مطلب یہ ہے کہ اپنے دل کو دوسروں کے حق میں آئینے کی مانند صاف رکھو. قرآن نے کہا، وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ ان الشیطان ينزغ بینہم. اے پیغمبر، آپ میرے بندوں سے کہہ دیں اچھی بات کہا کریں، شیطان وسوسے ڈالتا ہے. شیطان دیکھو ہم میں سے ہر شخص کو دوسرے سے جدا کرتا ہے، دور کرتا ہے، وسوسے ڈال کر، غلط فہمیاں ڈال کر. اسی لیے کہا جاتا ہے جب بھی اختلافات ہوتے ہیں، جب بھی جھگڑے ہوتے ہیں، وہاں غلطیوں سے زیادہ غلط فہمیاں ہوتی ہیں. شیطان نے میرے دل میں آپ کے سلسلے میں کچھ وسوسے ڈالے، آپ کے دل میں میرے سلسلے میں کچھ وسوسے ڈالے، میں اپنی جگہ آپ کو میرا بڑا دشمن سمجھنے لگا اور آپ مجھے اپنی جگہ مجھ کو بڑا دشمن سمجھنے لگے. حالانکہ بات ویسی نہیں ہوتی جیسے میں سوچ رہا ہوں، بات ویسی نہیں ہوتی جیسے آپ سوچ رہے ہیں، غلطیوں سے زیادہ غلط فہمیاں ہوتی ہیں. شیطان وسوسے ڈال کر ہمارے دل کے آئینے کو مقدر کر دیتا ہے. ہمارا دل جو آئینے کی مانند صاف و شفاف ہونا چاہیے وہ میل والا ہو جاتا ہے، میل کچیل اس پہ بس جاتا ہے، اس پہ گندگی بس جاتی ہے. اور ظاہر بات ہے کہ آئینہ
کسی بھی چیز کی صحیح تصویر اس وقت بتاتا ہے جب صاف ہو. آئینے پہ میل کچیل جم جائے، آئینے پہ دھول جم جائے، آئینہ کسی بھی چیز کی سچی تصویر نہیں دکھا سکتا. ویسے ہی اگر دل کے آئینے میں ہم نے عداوتیں پال رکھی ہیں، نفرتیں پال رکھی ہیں، حسد کے جذبات پال رکھے ہیں، ہم دوسروں کے ساتھ کبھی انصاف نہیں کر سکتے. دوسروں کے ساتھ وہی شخص انصاف کر سکتا ہے جو اپنے دل کو آئینے کی مانند صاف رکھتا ہو، جو یہ کہہ سکتا ہو یہ سینہ سینہ ہے، دل مثل آئینہ ہے. تو حضرات پہلی بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ جب پیارے نبی نے آئینہ قرار دیا ہے کہ ہمیں اپنے دل کو دوسروں کے سلسلے میں آئینے کی مانند صاف رکھنا چاہیے، شفاف رکھنا چاہیے. دوسری بات، جب پیارے نبی نے مومن کو مومن کا آئینہ قرار دیا ہے، حضرات میں اگر یہ جاننا چاہوں کہ میرے اندر کیا عیب ہے، میرے اندر کیا خامی ہے، وہ مجھے معلوم نہیں ہو سکتی جب تک کہ میں آئینے کے سامنے جا کر نہ کھڑوں. جب تک میں آئینے کے سامنے جا کر نہیں کھڑوں گا، مجھے یہ خبر نہیں ہوگی کہ کہاں کوئی داغ لگا ہے، کہاں کوئی دھبا لگا ہے. جب میں آئینے کے سامنے جا کے کھڑا ہوتا ہوں تب آئینہ بتاتا ہے کہ یہاں ایک داغ ہے دیکھو، یہاں ایک دھبا ہے دیکھو، یہاں ایک عیب ہے دیکھو، یہاں ایک کمزوری ہے دیکھو. اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہر شخص اپنی جگہ خود کو بہت صحیح سمجھتا ہے. یہ ہمارے نفس کا شر ہے، یہ میرے نفس کا شر ہے. میں اپنے آپ کو ہمیشہ ہمیشہ فرشتہ سمجھتا ہوں، میں اپنے آپ کو ہمیشہ سب سے اچھا اور سچا سمجھتا ہوں، میں اپنے آپ کو سب سے سیدھا سمجھتا ہوں. میرے اندر کیا کمی ہے، میرے اندر کیا کوتاہی ہے، میرے اندر کیا نقص ہے، میرے اندر کیا عیب ہے، میرے اندر کیا کمزوری ہے، یہ تبھی معلوم ہوگا جب میں جا کر آئینے کے سامنے کھڑا ہو جاؤں گا. اور جب پیارے نبی کہتے ہیں مومن مومن کا آئینہ ہے، تو مطلب یہ ہوا اگر جاننا چاہتے ہو کہ تمہارے نفس کے اندر کیا کمی ہے، کمزوری ہے، کوتاہی ہے، اپنے دوسرے مومن بھائی جو تمہارے خیر خواہ ہوتے ہیں، تمہارے ہمدرد ہوتے ہیں، کبھی اپنے بارے میں ان سے بھی رائے لے لیا کرو، کبھی اپنے بارے میں ان سے بھی رائے لے لیا کرو. میں کیسا ہوں، میری گفتگو کیسی ہے، میری بول چال کیسی ہے، میرا رویہ کیسا ہے، میرا سلوک کیسا ہے، میرے معاملات کیسے ہیں. میری کمزوری مجھے دکھے گی نہیں، میری کمزوری میرا آئینہ دکھائے گا. اور آئینہ ہے میرے دوسرے مسلمان بھائی، میرے دوسرے مومن بھائی. مجھے چاہیے کہ میں دوس آئینے کے سامنے خود کو پیش کروں اور پوچھوں کہ بتاؤ کہاں میرے اندر کمی ہے. ورنہ تو انسانی مزاج کی جیسے کہ ہم نے کہا کمزوری ہے، انسان جلدی اپنی کمزوری کو نہیں مانتا، انسان جلدی اپنی غلطی کو نہیں مانتا، انسان اپنی پارسائی آپ بیان کرنے لگتا ہے، اپنی بے گناہی کی گواہی آپ دینے لگتا ہے. قرآن نے اس کردار کو پسند نہیں کیا ہے. قرآن نے کہا فلا تزکو انفسکم ہو اعلم بمن اتقا، فلا تزکو انفسکم ہو اعلم بمن اتقا. قرآن نے کہا اپنی پاک دامنی کی گواہی آپ نہ دیا کرو، اپنی پارسائی کی کہانی آپ سنایا نہ کرو، اپنے آپ کو پاک باز نہ بتایا کرو. ہوا اعلم بمن اتقا، تمہارا رب جانتا ہے کون واقعی متقی ہے، تمہارا رب جانتا ہے کہ کون پاک باز ہے، تمہارا رب جانتا ہے کہ کون پاک صاف ہے. اس لیے میرے بھائی یاد رکھیے، اصلاح نفس کا پہلا زینہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو آئینے کے سامنے پیش کریں، یعنی دوسرے مسلمانوں سے پیش کر کے ان کی گواہی اپنے حق میں لو، وہ بتائیں گے کہ کہاں کمی ہے، کہاں کمزوری ہے اور کہاں کوتاہی ہے. حضرات پیارے نبی نے مومن کو مومن کا آئینہ جو قرار دیا ہے، اس کے اندر اس سے ایک معنی مفہوم یہ بھی نکلتا ہے، آئینہ جب آپ آئینے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، آئینہ صرف آپ کا داغ اور آپ کا دھبا نہیں دکھاتا، آئینہ آپ کی خوبیاں بھی دکھاتا ہے، آئینہ آپ کی خوبیاں بھی دکھاتا ہے، کہاں کیا حسن ہے آپ کے اندر، کہاں کیا خوبی ہے آپ کے اندر، آپ کو یہ لباس کیسے جچ رہا ہے، آپ کے لیے یہ رنگ کیسے جچ رہا ہے. آئینہ جہاں خامیاں کوتاہیاں ان کی نشاندہی کرتا ہے، وہیں آئینہ آپ کی خوبیوں کو بھی بیان کرتا ہے. مطلب یہ ہے کہ ہماری نظر جہاں دوسرے کی خامی اور کمزوری پہ ہوتی ہے، وہیں دوسروں کی خوبیوں پر بھی ہماری نظر ہونی چاہیے، دوسروں کی خوبیوں پر بھی ہماری نظر ہونی چاہیے. ہمارا معاملہ تو ایسا ہے کہ ہمیشہ اپنی نظر تو اپنی خوبیوں پر اور دوسروں کی خامیوں اور کمزوریوں پر، میری نظر
ہمیشہ میری خوبیوں پہ رہتی ہے، اور جب دوسروں کو دیکھتا ہوں تو مجھے ہمیشہ دوسروں کی کمیاں کوتاہیاں نظر آتی ہیں. انصاف تو یہ ہے کہ مجھے جہاں میری خوبیاں نظر آتی ہیں، خوبیوں سے پہلے مجھے خود میری خامیاں نظر آنی چاہیے، اور جہاں مجھے آپ کی خامیاں نظر آ رہی ہیں، آپ کی خامیوں سے پہلے مجھے آپ کی اچھائیاں نظر آنی چاہیے. میرے دوست ہوتے ہیں، دوست ہمارے جو دوست ہوتے ہیں، دوست کی کوئی کمی ہمیں کمی نظر نہیں آتی، دوست کی ہمیشہ اچھائیاں ہی نظر آتی ہیں. ہمارا جو مخالف اور دشمن ہوتا ہے، اس کی خوبی ہمیں خوبی نہیں معلوم ہوتی، دشمن کی ہمیشہ کمزوریاں ہی نظر آتی ہیں. یہ مومنانہ کردار نہیں. انصاف یہ ہے کہ دشمن کے اندر بھی خوبی ہے تو اس کی گواہی دو، مانو کہ یہ دشمن ہے میرا، مخالف ہے میرا، مگر یہ خوبی اس کے اندر ہے. اور انصاف یہ ہے، میرا اپنا جگری دوست صحیح، اس کے اندر کوئی کمی ہے، کمزوری ہے، اسے میں تسلیم کروں، یہ میرا دوست ہے صحیح، لیکن اس کے اندر یہ کمی، یہ خامی ہے، یہ کوتاہی ہے، یہ کمزوری ہے. قرآن نے یہ تعلیم دیتے ہوئے کہا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ. اے ایمان والو، ہمیشہ انصاف کی گواہی دینے والے بنو، انصاف کے علمبردار بنو، انصاف کی بات کرنے والے بنو، بھلے سے یہ انصاف کی گواہی تمہیں اپنی ذات کے خلاف کیوں نہ دینی پڑے. اللہ اکبر. ولو علی انفسکم، انصاف کی یہ گواہی تمہیں اپنی ذات کے خلاف کیوں نہ دینی پڑے، اپنے ماں باپ کے خلاف کیوں نہ دینی پڑے، اپنے رشتہ داروں کے خلاف کیوں نہ دینی پڑے. اور دشمن کے سلسلے میں کہا، ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی. کسی دشمن کی دشمنی تمہیں ظلم کرنے پہ آمادہ نہ کرے، دشمن کی دشمنی کی وجہ سے اس پہ ظلم نہ کرو، دشمن کے ساتھ بھی انصاف کرو. تم تقوی میں کہاں کھڑے ہوئے ہو؟ تمہارے اندر کتنا تقوی ہے؟ تم اللہ سے کس قدر ڈرنے والے ہو؟ یہ تبھی معلوم ہوگا کہ دشمن کے ساتھ تم کتنا انصاف کر رہے ہو، دشمن کے ساتھ تمہارا سلوک تمہیں بتائے گا کہ تم کتنے اچھے ہو، کتنے سچے ہو، اور دشمن کے ساتھ تمہارا انصاف بتائے گا کہ تم اللہ سے کتنے ڈرنے والے ہو اور کتنے متقی ہو. حضرات، مومن کو، مومن کا آئینہ جو قرار دیا گیا ہے، اس سے ایک بات یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ کسی کی خوبی ہو یا کسی کی کمزوری ہو، جتنی ہے اتنی بتانا چاہیے. آئینے کی صفت ہے، آئینے کے سامنے جب ہم کھڑتے ہیں، کمزوری جتنی ہے اتنی ہی بتاتا ہے، خوبی جتنی ہے اتنی ہی بتاتا ہے آئینہ. تو ایسے ہی جب مومن، مومن کا آئینہ ہے، کمی ہو، کمزوری ہو، کوتاہی ہو، یا پھر خوبی ہو، کمال ہو، جمال ہو، بات جتنی ہے اتنی بتانا چاہیے. غلطیوں کو بڑا چڑھا کر پیش کرنا، کمیوں کو رنگ روغن لگا کر کے پیش کرنا، رتی کو ہتی بنانا، رائی کو پہاڑ کرنا، یہ مومنانہ کردار نہیں ہو سکتا ہے، اور یہ انصاف نہیں ہو سکتا ہے. مومن ہمیشہ انصاف کرنے والا ہوتا ہے، وہ اپنی ذات کے ساتھ انصاف کرتا ہے، دوسروں کے ساتھ انصاف کرتا ہے، دوستوں کے ساتھ انصاف کرتا ہے، دشمنوں کے ساتھ انصاف کرتا ہے، مومن سبوں کے ساتھ انصاف کرتا ہے. بات جتنی ہے اتنی بتانا چاہیے، بات جتنی ہے اتنی کہنا چاہیے، اس میں بڑھانا بھی غلط ہے اور اس میں گھٹانا بھی غلط ہے. اسی طرح سے حضرات، آئینے کی ایک صفت یہ بھی ہے کہ آئینہ آپ کی کمزوری صرف آپ کو بتاتا ہے. جب آئینے کے سامنے آپ کھڑتے ہیں، اب اس نے آپ کو بتا دیا کہ کہاں داغ ہے، کہاں دھبا ہے. جب آپ ہٹ جاتے ہیں، بعد میں کسی آنے والے کو آئینہ بتاتا نہیں کہ زید آیا تھا اور اس کے چہرے پہ اتنے داغ تھے، اتنے دھبے تھے. مطلب یہ ہوا کہ ایک مومن کو چاہیے کہ وہ دوسروں کے سلسلے میں دوسروں کی کمزوری کو بیان کرنا ہو تو ڈائریکٹ ان کے سامنے بیان کرے، ناصحانہ انداز میں، خیر خواہی کے انداز میں. آپ کے اندر یہ کمی ہے، آپ کے اندر یہ کوتاہی ہے، آپ کے اندر یہ کمزوری ہے، دوسروں کے سامنے بیان کرنا، پیٹھ پیچھے بیان کرنا، گلیوں میں ڈھنڈورا پیٹنا، یہ سب مومن کی صفت نہیں ہو سکتی. اور اسی کو شریعت نے غیبت قرار دیا ہے کہ دوسرے کی کمی، دوسرے کی کمزوری، دوسرے کی کوتاہی، دوسرے کی غلطی، اس کو مجلسوں میں بیان کرنا، پیٹھ پیچھے بیان کرنا، دوسروں کے سامنے بیان کرنا، اسی کو شریعت نے غیبت قرار دیا ہے، جو مردار بھائی کا گوشت کھانے کی مانند ہے. اسی لیے یاد رکھیے، کسی کی بھی کمزوری ہو، اس کے سامنے ذکر کیجئے، اس کے پیٹ پیچھے ذکر کرنا، یہ مومن کا کردار نہیں ہو سکتا ہے. اسی طرح سے میرے بھائی، آئینے سے جو تشبیہ دی گئی، اس سے ایک معنی یہ بھی نکلتا ہے کہ آئینہ
صرف ہماری کمی اور کمزوری بتاتا ہے، مگر وہ ہمیں ذلیل نہیں کرتا، ہمیں رسوا نہیں کرتا. آئینہ کمی تو بتاتا ہے، یہ عیب ہے، یہ کمزوری ہے، مگر آئینہ کبھی ذلیل نہیں کرتا، رسوا نہیں کرتا. لہذا جب مومن مومن کا آئینہ ہے، یہ غلط ہے کسی کی کمزوری کو اس طرح سے بیان کیا جائے کہ بیچارے کی رسوائی اور مجلس میں اس کی ذلت ہو. کسی کی کمی کو بتانا ہے، ایسے بتاؤ کہ اسے ذلت کا سامنا نہ کرنا پڑے، اسے خفت کا سامنا نہ کرنا پڑے، اسے رسوا نہ ہونا پڑے. کسی کی کمزوری آپ دیکھ رہے ہیں، بلا کے تنہائی میں سمجھائیے، تنہائی میں بتائیے، بھری مجلس میں بول دینا، لوگوں کے سامنے بول دینا، اور یہ سمجھنا کہ ہم نے حق گوئی سے کام لے لیا ہے. یاد رکھو، کسی کو رسوا کر کے آپ کی اصلاح نہیں کر سکتے، کسی کو ذلیل کر کے آپ رسوا نہیں کر سکتے. اصلاح اگر کرنا ہے، اصلاح ہمیشہ ہمدردی سے ہوتی ہے، خیر خواہی سے ہوتی ہے. کسی کو ذلیل کر کے کبھی اصلاح نہیں ہوا کرتی. بھری مجلسوں میں بول دینا، لوگوں کے سامنے بول دینا، یہ اچھی صفت نہیں ہے. پیارے نبی کی بھی عادت تھی صلوات اللہ وسلامہ علیہ، پیارے نبی کے پاس جب کسی صحابی کی کوئی شکایت پہنچتی، آپ لوگوں کے سامنے نام لے کے نہیں بولا کرتے تھے، بلکہ بسا اوقات ایسا ہوتا آپ ممبر پہ کھڑے ہوتے تھے اور ممبر پہ کھڑے ہو کے کہتے، کیا بات ہے، مجھے پتا چلا ہے کہ کچھ لوگوں نے ایسی ایسی حرکت کی ہے. نام نہیں لیتے تھے آپ، لوگوں کو معلوم بھی نہیں ہوتا تھا کہ کس نے یہ حرکت کی ہے، اور جس سے وہ حرکت ہوئی وہ سمجھ جاتا کہ ہاں مجھے کو بولا جا رہا ہے، وہ اپنی اصلاح کر لیتا. ذل کسی کو رسوا کر کے، ذلیل کر کے ہم اصلاح نہیں کر سکتے. آئینہ کمزوری ضرور بتاتا ہے، آئینہ مگر کبھی رسوا نہیں کرتا. اس لیے صحابی رسول ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کا قول ہے، وہ فرمایا کرتے تھے، من وعظ اخاہ بالعلانی فقد شانہ. حضرت ابو الدرداء صحابی رسول فرماتے ہیں، من وعظ اخاہ بالعلانی فقد شانہ ومن وعظ اخاہ سرا فقد زانہ. جس نے اپنے بھائی کو بھری مجلس میں لوگوں کے سامنے نصیحت کی، سمجھو کہ اس نے اپنے بھائی کو نصیحت نہیں کی، ذلیل کیا، رسوا کیا. ہاں، جس نے اپنے بھائی کو تنہائی میں بلا کر سمجھایا، تنہائی میں بلا کر نصیحت کی، تو یہ شخص ہے جس نے واقعتاً اچھا قدم اٹھایا اور اچھی نصیحت کی. تو یاد رکھو، آئینہ کمی بتاتا ہے، کمزوری بتاتا ہے، آئینہ کبھی ذلیل نہیں کرتا، رسوا نہیں کرتا. اس لیے کسی خطاکار کو ذلیل نہ کرو، کسی گنہگار کو ذلیل نہ کرو، کسی غلطکار کو ذلیل نہ کرو. اصلاح اگر مقصد ہے تو تنہائی میں بلاؤ، تنہائی میں سمجھاؤ. ہاں، اگر آپ کے سمجھانے سے وہ سمجھتا نہیں ہے، کسی ایسے شخص کو بتاؤ، کسی عالم کو، اس کے کسی رشتہ دار کو، خاندان کے کسی بڑے شخص کو، جس کے سمجھانے سے وہ بات سمجھ سکے. اسلام مقصد ہونا چاہیے، کسی کی رسوائی مقصود نہیں ہونی چاہیے. اسی طرح سے حضرات، آئینے کے سامنے جب ہم کھڑے ہوتے ہیں، آئینہ صرف ہمارا ظاہر بتاتا ہے، ہمارا باطن نہیں بتاتا. آئینہ یہ بتاتا ہے کہ میرے چہرے پہ کیا خوبیاں ہیں، کیا کمیاں ہیں، میرے لباس میں کیا خوبیاں ہیں، کیا کمیاں ہیں. آئینہ صرف ظاہر کو بتاتا ہے، آئینہ یہ نہیں بتاتا کہ میرے دل میں کیا ہے. آئینہ یہ نہیں بتا سکتا کہ میرا دل کالا ہے کہ سفید ہے. آئینہ یہ نہیں بتا سکتا کہ میرے دل میں خوشیاں ہیں کہ غم ہیں. آئینہ صرف میرے ظاہر کو بتاتا ہے، میرے باطن کو نہیں بتا سکتا. جب مومن مومن کا آئینہ ہے، جب مومن مومن کا آئینہ ہے، تو اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ لوگوں کے ساتھ سلوک کرتے ہوئے، لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے، ہمیشہ ان کے ظاہر کو دیکھ کر معاملہ کرنا چاہیے. ظاہر میں وہ ہمارے ساتھ جیسے ہیں، ہم بھی ان کے ساتھ ویسے چلیں. لوگوں کے دلوں میں جھانکنے کا کسی کو حق نہیں، لوگوں کے دلوں میں جھانکنے کا کسی کو اختیار نہیں. شیطان یہیں سے وسوسے ڈالتا ہے، تاکہ یہ ایکٹنگ کر رہا ہے، بس دل میں ہم سے بڑی نفرت رکھتا ہے، دل میں ہم سے بڑا جلتا ہے، دل میں بڑا حسد رکھتا ہے. میرے بھائی، دل کی حالت اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. ہاں، یہ اور بات ہے کہ دل کی کیفیتیں کبھی ظاہر ہو جاتی ہیں، بعض علامتوں سے، بعض قرائن سے، اس کی بنیاد پہ آپ احتیاط کرتے ہیں تو صحیح ہے، لیکن کوئی علامت نہیں ہے، کوئی قرینہ نہیں ہے، بس ہماری سوچ ہے، ہماری بدگمانی ہے، ہم نے یہ رائے قائم کر لی، ہاں یہ دل میں ایسا ہے، یہ دل میں ایسا ہے. یہ کہنے کا کسی کو حق نہیں اور اختیار نہیں. دل کیسا ہے، دل میں انسان نے کیا رکھا ہے، یہ علیم بذات الصدور کے سوا کوئی نہیں جان سکتا. اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے کافروں کی ایک بستی پہ حملہ کیا،
کئی لوگوں کا ہم نے قتل کیا، ایک کافر کو قتل کرنے کے لیے میں نے تلوار اٹھا لی، اور جیسے ہی تلوار اٹھائی اس نے کلمہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ، کلمہ پڑھ لیا، اور میں سمجھا کہ یہ تو موت کے ڈر سے کلمہ پڑھ رہا ہے کہ تلوار میں نے اٹھا لی ہے، ابھی تلوار چلے گی. وہ لا الہ الا اللہ پڑھتا رہا، میں نے تلوار چلا دی، اسے قتل کر ڈالا. سفر ختم ہوا، سفر سے واپس پیارے نبی کی خدمت میں پہنچے، سارا واقعہ سنایا، کہا کہ اللہ کے نبی، فلاں کافروں کی بستی پہ ہم نے حملہ کیا، ایک کافر جو ہے جب میں نے تلوار اٹھائی چلانے کے لیے فوراً کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ، چونکہ وہ موت کے ڈر سے کلمہ پڑھ رہا تھا اس وجہ سے میں قتل کر دیا اللہ کے نبی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اقتلته بعد ان قال لا الہ الا اللہ، اقتلته بعد ان قال لا الہ الا اللہ. بار بار آپ یہ جملہ دہراتے رہے، اسامہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کے باوجود تم نے اسے قتل کیا، لا الہ الا اللہ پڑھنے کے باوجود تم نے اسے قتل کیا. حضرت اسامہ نے کہا، اللہ کے نبی وہ تو موت کے ڈر سے نہ کلمہ پڑھ رہا تھا. آپ نے غصے سے کہا، حلا شققت قلبہ، اچھا اس کا سینہ چیر کے دیکھ لیے ہوتے، سینہ چیر کے دیکھ لیے ہوتے کہ موت کے ڈر سے پڑھ رہا ہے، کس لیے پڑھ رہا ہے. پھر آپ نے کہا، فکیف تفعل بلا الہ الا اللہ اذا جاءتك یوم القیامہ، کہا کہ اے اسامہ، اگر یہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ جو اس نے پڑھا تھا اور اس کے باوجود تم نے تلوار چلا دی، تم نے قتل کر دیا، سوچ لو کل حشر کے میدان میں یہ کلمہ آ کر تم سے اپنا حق مانگے تو تمہارا کیا جواب ہوگا، کل حشر کے میدان میں یہ کلمہ آ کر تم سے اپنا حق مانگے تمہارا کیا جواب ہوگا. حضرت اسامہ کہتے ہیں، پیارے نبی کی زجر و توبیخ کو سننے کے بعد میرے دل نے کہا، کاش میں آج تک مسلمان نہ ہوا ہوتا، آج مسلمان ہوا ہوتا، کہ آج تک مسلمان نہ ہوا ہوتا، نہ اس جنگ میں بھیجا جاتا، نہ مجھ سے یہ غلطی سرزد ہوتی. دیکھو وہاں علامتیں تو بتا رہی ہیں، قرائن تو بتا رہے ہیں کہ وہ یقیناً کافر تھا اور موت کے ڈر سے پڑ رہا تھا، لیکن شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے لوگوں کے دلوں میں جھانکنے کا کسی کو حق نہیں، لوگوں کے دلوں میں جھانکنے کا کسی کو اختیار نہیں، لوگوں کے دلوں میں کیا ہے اس پر فیصلہ لینے کا کسی کو اختیار نہیں، لوگوں کے دلوں میں چھپی ہوئی باتوں پر ڈیسیشن لینے کا کسی کو اختیار نہیں. ہم مکلف ہیں ظاہر کے، آئینے کے سامنے جب ہم کھڑے ہوتے ہیں آئینہ ہمیں صرف ظاہر کی خبر دیتا ہے، وہ باطن کی بات نہیں بتاتا ہے. مومن جب مومن کا آئینہ ہے تو مطلب یہ ہوا ہمارے جو معاملات ایک دوسرے کے ساتھ ہیں ان کا دار و مدار ظاہر پر ہونا چاہیے. دلوں کے حال اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے، اور کس کے دل میں کیا ہے اس حساب سے اللہ اس کا محاسبہ کرے گا، اس کا حساب لے گا، اس کی جزا وہ سزا اس دے گا. یاد رکھیے، کسی کے دل میں جھانکنے کی کبھی ہرگز کوشش نہ کریں. اسی طرح سے حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کو مومن کا آئینہ جو قرار دیا ہے، اس سے ایک بات یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ جب ہمارا کوئی مسلمان بھائی، کوئی مومن بھائی ہماری کمزوری کی نشاندہی کرتا ہے، بتاتا ہے دیکھو آپ کے اندر یہ کمزوری ہے، تو ہم اگر صاحب ایمان ہیں تو سچے دل سے اسے قبول کریں، پہلے سنیں، ہم تو سننا بھی نہیں چاہتے. ہماری کمزوری کی بات اگر آتی ہے، میری کمی کی بات اگر آتی ہے، میں تو سننا بھی نہیں چاہتا، قبول کرنا تو بات کی بات، پہلے سنو غور سے، سننے کے بعد غور کرو کہ یہ جو بات کہہ رہے اس میں کہاں تک سچائی ہے، کیا واقعی یہ کمی میرے اندر ہے، کیا واقعی یہ کمزوری میرے اندر ہے. اگر وہ سامنے والا نصیحت کر رہا ہے کہ آپ کے اندر یہ کمی ہے، آپ کے اندر یہ کمزوری ہے، اور ہم ریئیکشن دکھائیں، غصہ دکھائیں. کبھی ایسا ہوا ہے کیا آئینے کے سامنے جا کے کھڑے ہوں، آئینے نے دکھایا تمہارے اوپر یہاں داغ ہے اور ہم نے آئینے کو مار کے پھوڑا؟ بے وقوف ہوگا وہ انسان جو آئینے کو اس لیے مار کے پھوڑتا ہے کہ وہ داغ دکھا رہا ہے، دھبا دکھا رہا ہے. ہم تو آئینے کے شکر گزار ہوتے ہیں، اپنی اصلاح کی فکر کرتے ہیں، آئینے نے دکھایا داغ ہے، ہم جاتے ہیں اس داغ کی اصلاح کر کے آتے ہیں، پھر آئینے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں. اسی لیے جب مومن مومن کا آئینہ ہے تو ہمارا کوئی مومن بھائی ہماری کسی کمزوری کی نشاندہی کرے، للہ غور سے سننا، توجہ سے سننا، پھر اس کی بات پہ غور کرنا، اور اس کے اندر جو صداقت ہے اسے قبول کر کے اپنی اصلاح کرنا. یا نفس کا شر غالب آتا ہے، نفس کا غرور غالب آتا ہے، انا غالب آتی ہے. قربان جائیے، امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، کہتے تھے،
رحم الله رجلا أهدى إلي عيوبي. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جیسا انسان، صاحب کردار انسان، ایسا عظیم انسان، کیا کہتے تھے؟ حضرت عمر کہتے اللہ کی رحمت ہو اس بندے پر، اللہ رحم کرے اس بندے پر جو میری خدمت میں میرے عیبوں کا ہدیہ پیش کرے، جو میری خدمت میں میرے عیبوں کا ہدیہ پیش کرے، جو میرے پاس آ کر بتائے کہ میرے اندر کیا کمی ہے، کیا کمزوری ہے، کیا عیب ہے، کہاں میں غلط ہوں، جو بندہ آ کر بتائے. امیر المومنین رحمت کی دعا کرنا ہے. یہ دل میں ایمان ہو، دل میں عاجزی ہو، دل میں انکساری ہو، ایسا صاحب کردار انسان ہی ایسی جسارت کر سکتا ہے کہ لوگوں سے کہیں کہ آؤ بتاؤ کہاں میرے اندر کمی ہے، کہاں میرے اندر کمزوری ہے، میں اصلاح کرنے کے لیے تیار ہوں. حضرات، آئینے کی ایک صفت یہ بھی ہے، آئینہ آپ کو آپ کی کمزوری بتا دیتا ہے، مگر آئینہ کبھی آپ کے تعلق سے اپنے دل میں نفرت نہیں پالتا. میں آئینے کے سامنے کھڑا ہوتا ہوں، آئینے نے بتا دیا تمہارے چہرے پہ یہ کمی ہے، تمہارے لباس میں یہ کمزوری ہے، مگر آئینہ کبھی میرے تعلق سے نفرت نہیں پالتا. اسی لیے میرے بھائی، جیسے بات ہم نے اسی پہلے نقطے سے شروع کی، پہلے نقطہ بات اسی پہ ختم بھی کریں گے کہ مومن جب مومن کا آئینہ ہے، جہاں تک ہو سکے اپنے دل کو پاک صاف رکھنے کی کوشش کرو. اور دل کو پاک صاف رکھنے کا معنی یہ نہیں کہ غلطی کو غلطی نہ کہیں آپ، منکر کو منکر نہ کہیں آپ. غلطی غلطی ہے، ہم اسے غلط کہیں گے، منکر منکر ہے، ہم اسے غلط کہیں گے، بدعت بدعت ہے، ہم اسے غلط کہیں گے، لیکن اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں کے تعلق سے جہاں تک ہو سکتا ہے اپنے دل کو صاف رکھو. شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمت اللہ علیہ، آپ کو معلوم ہے سعودی عرب کے مفتی گزرے ہیں، سعودی عرب کے کیا عالم اسلام کے مفتی کہنا چاہیے، بڑے صاحب کردار انسان تھے. اور ان کی جہاں بہت ساری خصوصیتیں ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑی خصوصیت یہ تھی شیخ بن باز کی، اللہ نے ان کو بڑی مقبولیت عطا کی تھی، بڑی مقبولیت، ہر کوئی ان کو چاہنے والا. کبھی زندگی میں سعودی عرب سے باہر نہیں گئے، لیکن دنیا بھر میں رہنے والے مسلمان ان کو چاہنے والے، ان سے محبت کرنے والے، کیا مرد، کیا عورتیں، کیا بچے، کیا بوڑھے، ایک عجیب مقبولیت اللہ نے انہیں عطا کی تھی. ان کے ایک شاگرد ہیں شیخ عبدالعزیز صدحان حفظہ اللہ، وہ لکھتے ہیں، میں نے ایک مرتبہ شیخ بن باز سے پوچھا کہ شیخ محترم یہ بتائیے آخر کیا راز ہے اور کیا وہ خوبی ہے کہ جس کے سبب اللہ نے آپ کی محبت اس طرح لوگوں کے دلوں میں ڈالی ہے، جن ممالک میں آپ گئے نہیں، جن ممالک کا آپ نے سفر نہیں کیا، اور وہاں کے مسلمان بھی اس قدر ٹوٹ کے آپ کو چاہتے ہیں، کیا راز ہے؟ شیخ صدحان لکھتے ہیں کہ پہلے تو شیخ نے میرے سوال کو اوائڈ کیا، جواب نہیں دینا چاہا، لیکن جب بار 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 میں نے اصرار کے ساتھ پوچھا بتائیے تو صحیح آخر کیا راز ہے کہ اللہ نے لوگوں کے دلوں میں آپ کی جو محبت ڈالی ہے، بن باز رحمت اللہ علیہ نے کہا شاید وہ یہ نیکی اور یہ سبب ہو کہ میں اپنے دل کو مسلمانوں کے حق میں ہمیشہ صاف رکھتا ہوں، مسلمانوں کے حق میں ہمیشہ اپنے دل کو صاف رکھتا ہوں، کسی کے اندر خرابی نظر آئی اس کی اصلاح ضرور کرتا ہوں، کہیں کوئی دو لڑتے ہوئے افراد نظر آئے جا کے صلح ضرور کرواتا ہوں، لیکن اپنے دل میں میں مسلمانوں کے حق میں نفرتوں کو نہیں پالتا. حضرات یاد رکھو، جو انہوں نے اپنے دل کو صاف رکھا، نتیجے میں اللہ نے لوگوں کے دلوں میں بھی ان کی محبت ڈال دی. آئینے کی صفت ہے، آئینہ کمزوری ضرور بتاتا ہے، آئینہ کبھی نفرت نہیں پالتا. اسی کردار کا ہم کو حامل ہونا چاہیے. غور کیجیے کتنی عظیم حدیث ہے یہ، جس میں پیارے نبی نے فرمایا المؤمن مرآۃ المؤمن، مومن مومن کا آئینہ ہے. ہمیں آئینے کی مانند ہونی چاہیے، آئینے کی یہ خوبیاں ہمیں اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو، سننے والوں کو یہ خوبیاں اپنے کردار میں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم.